جو बीवियां अच्छा बर्ताव करने के बावजूद भी खामद से बदजुबानी करती हैं, उनके बारे में शरीयत में क्या हुक्म है, कैसे समझाया जाए कि कुछ रहनुमाई फरमा दें? ये हमेशा सवाल औरतों के ऊपर क्यों आता है? वो तो खुद पिसा हुआ तबका है। यानी हमारे मुसलमान माशरे में भी मर्द जो है बहुत जालिम है। तो ये तो कभी सवाल नहीं आया कि जो मर्द ये करता है तो उसकी औरतें क्या करें। तो औरत अगर बदजुबानी करती है तो कुरान में आया कि औरतों की कई आदतें तुम्हें बुरी लगेंगी, लेकिन तुम ये भी देखो उनमें कई ऐसी अच्छाइयां जो तुम्हें मौजूद नहीं होंगी। सूरह निसा के अंदर आता है, तो उसके साथ गुजारा करो। बुखारी मुस्लिम में हदीस है कि औरत जो है ये टेढ़ी पसली से पैदा हुई है, इसको सीधा करने की कोशिश ना करो वरना तोड़ बैठोगे, और इसको तोड़ना, इसको तलाक देना है। इस कायनात में सबसे आइडियल बीवी किसकी हो सकती थी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो उनके बारे में जो कुछ कुरान में आया है, मसला जुनैद जमशेद वाला मेरा 105 देख ले, जिसमें मैंने सिर्फ कुरान की आयत का तर्जुमा पढ़ा, ठीक है, रोंगटे खड़े हो जाते हैं। पारा नंबर 21 का आखिरी सफा पढ़ ले सूरतुल अज़ाब के। यहां तक नौबत आई है कि अल्लाह ताला ने फरमाया, नबी अपनी बीवियों से कहो कि अगर तुम दुनिया का माल चाहती हो तो तुम्हें मैं माल दे के रुखसत कर देता हूं, तलाक दे देता हूं, और अगर तुम अल्लाह और उसका रसूल और आखिरत का घर चाहती हो तो इसी कसम कुर्सी में, इसी गुर्बत की हालत में मेरे नबी के साथ गुजारा करो। बुखारी मुस्लिम के अल्फाज हैं, आप अलैहिस्सलाम ने ये आयत आके हज़रत आयशा पे पेश की, उन्होंने रोना शुरू कर दिया। उनका मैं अल्लाह उसका रसूल और आखिरत का घर चाहती हूं। हालांकि नबी अलैहिस्सलाम मैं अपने बाप से मशवरा कर लो, देख लो, जिस तरह बेहतर समझती हो, मैं तुम्हें छोड़ देता हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी दुनियावी एतबार से अपनी बीवियों से तकलीफ उठानी पड़ी, तो बाकी तो फिर किस खाते में? कोई नहीं। तो ये आजमाइश है सर। बीवियों और औलाद के अंदर फितना कहा गया ना कुरान में है, पंजाबी वाला नहीं, अरबी वाला फितना, आजमाइश। अगर ये ना होती ना, वो मुझे इशफाक साहब की बात याद आई है। इशफाक अहमद साहब कहते थे कि बच्चा जो है ना ये औरत की राह खोटी कर देता है। तो औलाद के पीछे जलील हो जाती है औरत, मेरे बच्चे छोटे, मेरे के बच्चे ना बड़े, और औरत जो है ये मर्द की राह खोटी कर देती है। औरतों के पीछे क्या कुछ नहीं मर्दों को करना पड़ता है, हलाल और आराम के हवाले से। तो ये सारी आजमाइशें, इन्हीं के साथ वक्त गुजारना है। और इसके लिए मैं आपको एक नुस्खा बता देता हूँ, दौर का रास्ता भी बता रहा हूँ, तो आपको किराया भी दे देता हूँ। वो ये है कि जब आपको बीवी से कोई तकलीफ पहुंचे तो बड़ा आसान साल है, सब्र कर ले। एक चुप ते 100 सुख। जब आप आखिरत ओरिएंटेड होंगे ना, सब्र करना भी आसान हो जाएगा। यकीन करें, जितनी गालियां मुझे खानी पड़ती हैं उलमा से, तो मैं तो कब से छोड़ छाड़ के सारा बैठ गया होता। सही। मैंने ये तैयार कर लिया कि यार अगर पैगंबरों को जादूगर कहा गया है, उनको दज्जाल कहा गया, नाऊज़ बिल्लाह, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को, नबी अलैहिस्सलाम को जादूगर, दीवाना, शायर कहा गया, तो सर हमारी क्या औकात है? सही। मेरे ख्याल हम अपनी को औकात समझ रहे होते हैं, इसलिए हम सब्र नहीं कर रहे होते। वक्त के पैगंबर को अगर इतनी गालियां खानी पड़े तो पैगंबर को भी चाहिए था, वो अल्लाह कहता है अल्लाह मेरे को काम नहीं होता, नहीं कहा ना। तो आपको तो वो तकलीफें नहीं काटनी पड़ती। इसी तरीके से बीवी से, बच्चों से भी तकलीफ पहुंचे, सब्र करें। और मैं बताऊं, सब्र से कई मामला हल हो जाते हैं। वो एक गोरे का वो रूल भी है ना कि 80-20 रूल उसे कहते हैं। वो कहते हैं 20% तो तकलीफ आती है डेस्टिनी, तकदीर की वजह से, लेकिन 80% हम खुद इजाफा करते हैं उसमें। ये बड़े पॉइंट की बात की है उसने। कुदरत सिर्फ 20% तकलीफें डालती है, बाकी 80% हम उसमें बिगाड़ की वजह से डालते हैं। मिसाल के तौर पर मैं आपको ओरिजिनल वाकया बताता हूँ। हमारे इस्लामाबाद में एक दोस्त हैं, वो मुझे बताने लगे कि उनके उधर इस्लामाबाद में I-10 सेक्टर के अंदर एक बंदे ने नई गाड़ी निकलवाई। तो उसका छोटा बच्चा था 7-8 साल का। वो आया तो उसके हाथ में को पुरानी चाबी थी, उसने उसके ऊपर यूं लकीर मार दी। अब नई गाड़ी के ऊपर लकीर, अगर वैसे देखा जाए तो क्या फर्क पड़ गया यार? अगर उसी गाड़ी में एक्सीडेंट हो और उसका बच्चा मर जाए और उसको इसके गेस्ट ऑफर की जाए कि बच्चा चाहिए नई गाड़ी, तो क्या कहेगा वो? बच्चा। उसी बच्चे ने जिंदा हालत में अगर उसके ऊपर यूं मार दिए, एक लाइन ही पड़ी है ना, वो ठीक भी हो जाएगी, वो पूरी भी तबाह हो जाए, बच्चे का इक्विवेलेंट तो नहीं। उसको इतना गुस्सा आया, उसने उस बच्चे को धक्का दिया, वो बुलंदी से नीचे गिरा, उसका शोल्डर नीचे जाके लगा, वो इतना डैमेज हुआ कि उसमें फिर पीप पड़ गई, हत्ता कि उसका ये बाजू काटना पड़ा। तो ये जो तकलीफ थी, इसका 20% तो अल्लाह की तरफ से आया था ना, 80% तो उसने खुद किया। अच्छा, अब वो पूरी जिंदगी अपने बच्चे को, गाड़ी तो फिर भी आ सकती है, तो वो बच्चा जो है अपने बाप से अभी तक गिला करता है कि बाबा ये मेरा बाजू जो है वो तो मुझे नहीं मिलेगा, आपको तो गाड़ी मिल गई। वो पूरी जिंदगी अपने आप को माफ नहीं कर सकता। इसी तरीके से बाज़ का लोग ऑफिस से लेट हो रहे होते हैं तो जनाब ओवर स्पीडिंग करना शुरू कर देते हैं। बंदा नीचे आ सकता है, बंदा नीचे आ जाए, मर जाए, या इतना बड़ा नुकसान उठाना पड़ जाए, तो बाद में आप कहेंगे यार इससे तो बेहतर था मैं अगर लेट हुआ था तो मैं दफ्तर से छुट्टी कर लेता। ये हिसाब जो मैंने डाल लिया अपने ऊपर, ये बहुत बड़ा है। एक दफ्तर से लेट होने की वजह से इतनी आपने तकलीफ काटी, वो 20% आप पे आई थी, 80% आपने खुद डाल ली अपने ऊपर। आप जिंदगी, ये सारी बातें मैं, यानी ये मैं सिर्फ आपके सामने नहीं कर रहा हूं, मैं प्रैक्टिकली अपने ऊपर अप्लाई भी करता हूं। मैं अपनी बीवी को भी, बच्चों को भी इस हवाले से यानी गाइड करता हूं। और मेरी जिंदगी इस चीज का यानी मुंह बोलता सबूत है कि मेरे ऊपर जब भी इस तरह के मामला आते हैं ना, तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह सब्र की रविश इख्तियार करता हूं कि मजीद कोई मामला ना बिगड़े। खामोशी इख्तियार कर ले। कोई गाली देता है, कोई आपको, मुझे मस्जिद से पकड़ के भी लोगों ने बाहर निकाला है उलमा ने, मैंने कभी शी तक नहीं किया, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं किया। आप सब्र की रविश इख्तियार करें, सब्र। और फैमिली लाइफ के लिए तो आपको सब्र बहुत जरूरी है। औरतों का गुस्सा फौरन आता है, ठंडा भी फौरन हो जाता है। सही। तो जब औरतों का गुस्सा ठंडा हो जाए, इस हफ्ते अगर कोई बदतमीजी की है उन्होंने,
تو آپ جو ہے نا ایک ہفتے کے لیے صبر کر لیں, اگلے ہفتے اسی دن کو بتائیں جو پچھلی دفعہ آپ نے کیا تھا, اگر یہ نہ ہوتا تو وہ بھی مان جائے گی مجھ سے غلطی ہوئی ہے, لیکن اس وقت تو وہ نہیں مانے گی, اس وقت تو آپ بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں گے جی, ٹھیک ہے. ایٹ دا اسپاٹ تو کوئی بندہ اپنی غلطی ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتا, صبر و شکر کے ساتھ زندگی گزارتے. جو بیویاں اپنے آپ کو خاوند کے برابر سمجھے کہ اللہ نے ایک جیسا بنایا ہے, ان کے لیے کچھ رہنمائی فرمائیں. ٹھیک سمجھتی ہیں وہ ایک جیسا ہی بنایا ہے, اور دو عورت کو اللہ نے ایک جیسا ہی بنایا ہے, اس حوالے سے کہ ہیومن ڈگنیٹی میں تو برابر ہے, بلکہ عورتوں کا مقام تو کچھ زیادہ ہو جاتا ہے بعض اوقات. صحیح بخاری میں حدیث ہے, ایک صحابی نے آ کے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھ پہ سب سے زیادہ حق کس کا؟ فرمایا تیری ماں کا. پوچھا اس کے بعد کہا تیری ماں کا, اس کے بعد کہا تیری ماں کا, چوتھی دفعہ کہا تیرے باپ کا. ٹھیک ہو گیا, تو حسن سلوک کی سب سے زیادہ حقدار تو وہ ہے. صحیح, ٹھیک ہو گیا. تو اس طرح کے معاملات میں دیکھیں تو عورتوں کو اللہ تعالیٰ نے پھر سنن نسائی میں حدیث ہے کہ تیری جنت تیری ماں کے قدموں کے پاس ہے, انہوں کی خدمت کر کے. وہ جداد قسم کے جو خاوند ہوتے ہیں نا, وہ شادی کے بعد اپنی بیویوں کہتے ہیں تیری جنت میرے قدموں ہے. ٹھیک ہو گیا نا, تو وہ مجازی خدا اور عجیب و غریب قسم کا کانسیپٹ بنایا ہوا ہے نا, ہیومن ڈگنیٹی میں برابر ہے. باقی قرآن یہ کہتا ہے الرجال قوامون علی النساء, مرد عورتوں پر حاکم ہے, اس حوالے سے کہ ان کے اوپر خرچہ کرتے ہیں, وہ مینیجریل پوائنٹ آف ویو سے دیکھا گیا. ظاہر مینجمنٹ میں تو 72 سیٹر گاڑی ہے تو ڈرائیور تو ایک ہی ہوگا نا, 72 بندے تو یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی میں باری باری چلانا ہے, ایک نہیں چلانا ہے نا جس کو چلانا آتا ہے, باقی اس کے پیچھے رہیں گے. اور وہ جو ڈرائیور ہے وہ یہ نہ سمجھ لے کہ میں اب جب جہاں مرضی ٹھوک دوں میرے ہاتھ میں اسٹیئرنگ ہے, نہیں. تو یہ بہت ایک موٹی سی مثال. تو عورت کی عزت کریں, عزت کروائیں گے. عزت نہیں کریں گے, میں آپ کو ایک مثال دے دوں کہ اگر ایک مرد خراب ہو جائے نا اس کو تو ٹھیک کیا جا سکتا ہے, ایک عورت خراب ہو جائے اس کو سارے مرد مل کے بھی ٹھیک نہیں کر سکتے. اس لیے عورتوں کے ساتھ پیار محبت کا رویہ رکھیں. صحیح بخاری میں حدیث ہے, نبی علیہ السلام نے فرمایا میں اپنے بعد سب سے بڑی آزمائش تم پر تمہاری عورتیں بیویاں چھوڑ کے جا رہا ہوں. بخاری مسلم میں حدیث ہے, نبی علیہ السلام ایک دفعہ سفر میں تھے تو عورتوں کا قافلہ الگ سے آپ مینیج کرتے تھے. تو وہ جو عورتوں کے اونٹ ہانک رہا تھا نا بندہ, اس کو نبی علیہ السلام بار بار کہتے تھے آہستہ آہستہ ہانکو, شیشیاں پڑی ہوئی ہیں اس پہ. یعنی عورت کو اللہ نے صرف نازک بنایا نا, تو نبی علیہ السلام یعنی یہ چیز کا بھی ریگارڈ کرتے تھے. تو آپ مجھے بتائیں جو اپنی بیویوں کو مارتے ہیں, ان کے اوپر تشدد کرتے ہیں, یہ اللہ کو کیا منہ دکھائیں گے؟ اور اس کی وجہ سے بڑے میرے تک تو بڑے معاملات اس طرح کے پہنچتے ہیں, میں تو سوچ بھی نہیں سکتا کہ یعنی کبھی کوئی شخص اس طریقے سے بھی ظلم کر سکتا ہے. آپ کو اگر اللہ نے حاکم بنایا تو آپ اپنا حوصلہ بھی ویسا رکھیں. باقی یہ حدیث ہے بخاری مسلم میں کہ میں نے عورتوں کی کثرت دوزخ میں دیکھی ہے اپنی زبان درازی مردوں کے اوپر کرنے کی وجہ سے. وہ سر مرد بھی پھر اس طرح کے ہو نا جی, تو مرد بھی بہت سارے دوزخ میں جا رہے ہیں عورتوں پہ ظلم کرنے کی وجہ سے. صحیح بخاری میں حدیث ہے کہ ایک عورت بڑی نیک تھی, اس نے ایک بلی کو قید کر دیا کہ وہ بھوکی پیاسی مر گئی, تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ دوزخ میں ہے. بلی تو جانور ہے, اور جو انسانوں کے ساتھ ظلم کرتے ہیں, کیسے کیسے ظلم نہیں کرتے ہیں یعنی مرد عورتوں کے ساتھ, کس کس قسم کی ان کو اذیتیں دیتے ہیں. اور خصوصاً ایسی عورتیں بیچاری جن کے یعنی پیچھے ماں باپ فوت ہو گئے ہوتے ہیں, بھائیوں کے یعنی وہ اس کے اوپر ہوتی ہیں, وہ پیچھے بھی نہیں جا سکتی, ادھر بھی ان کے اوپر پورا یعنی باہر کا غصہ اکٹھا کر کے نا وہ آ کے اپنی بیویوں میں نکالتے ہیں. تو نبی علیہ السلام نے ویسے تو نہیں فرمایا کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنی بیوی بچوں کے لیے بہتر ہے. سر میری اپنی زندگی کا تجربہ ہے کہ جتنے خوش اخلاق میں نے باہر دیکھے ہیں نا, وہ اتنے ہی بد اخلاق ہیں اپنے گھر کے اندر, الا ماشاءاللہ. اور یعنی میں آپ کو پرسنل بتاتا ہوں, میں جتنا باہر ہوں نا بد اخلاق, اتنا ہی گھر میں ہوں. ٹھیک ہے, یعنی میں یعنی طبیعت میری تھوڑی سی اس حوالے سے ہے, یعنی وہ ظاہر ہے کہ یہ اسٹرکٹ طبیعت نہ ہو تو پھر مینیجبل فارم میں چیزیں نہیں چلتی. یعنی کالج کے پرنسپل اگر سخت نہیں ہوگا تو وہ کالج تو نہیں چلا سکتا, وہ اس نے اڈاپٹ کرنی پڑتی ہے اس کو چیزیں بعض اوقات معاملات. اور اس وجہ سے بعض اوقات کوئی ایسا تھا, لیکن ایسا ہی یہ نہیں ہے کہ مطلب گھر جا کے تو مار کٹائی والا معاملہ ہے. اللہ کا شکر ہے نہ آج تک مارا ہے نہ مار کھائی بیوی سے, ریکارڈ ہے ماشاءاللہ 14-15 سال. اور باقی یہ جو ہم کبھی اپنی مثال دے دیتے ہیں, میں اس کا یہ قطعاً مقصد نہیں ہوتا کوئی تکبر. میں بڑا حیران ہوتا ہوں کہ عمران خان صاحب جب کہتے ہیں نا میں کرکٹ کو سمجھتا ہوں, مجھے پتا ٹیم کیسے بنانی ہے, تو ان کو کوئی نہیں کہتا یہ بڑا متکبر ہے. وہ کہتے ہیں ٹھیک کہہ رہا ہے, اس کی فیلڈ ہے. تو سر میں نے بھی اپنی زندگی کے 25-30 سال بخاری مسلم پہ لگائے ہیں نا الحمدللہ. تو جب میں یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ میں یہ وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ اس طرح کی کوئی حدیث بخاری میں نہیں ہے, مسلم میں نہیں ہے, یہ فلاں جگہ ہے, تو مجھے کہتے ہیں تکبر کر رہے ہیں. میں اپنی فیلڈ, حالانکہ میرے دماغ میں تکبر ہوتا بھی نہیں ہے, میں اپنی وہ فیلڈ کی ایکسپرٹیز کا اظہار کر رہا ہوتا ہوں. اور میں حیران ہوتا ہوں کہ کرکٹر پہ کوئی نہیں بولتا, سیاستدان پہ کوئی نہیں بولتا. اگر کوئی مذہبی یعنی پیشوا اس حوالے سے کہ لوگوں کو دین سکھا رہا ہوا ایسی بات کہتے ہیں بڑا آکڑے ہوا ہے. آکڑا وہ بندہ ہے میرے بھائی کہ جب آپ کوئی ایسا شخص ہو جو عبادت بھی کروا رہا ہو اور آپ سے نذرانے بھی بٹور رہا ہو, اس کو آپ یہ باتیں کریں. جو آپ کو اپنی جیب سے کھلا رہا ہو, جتنے یہاں مہمان آتے ہیں ہر اتوار, آپ دیکھ لیں ہمارا ہزاروں کا خرچہ ہوتا ہے, تو سارا اپنی جیب سے اللہ کی مدد سے کریں تو ہمیں تو حق پہنچتا ہے. لیکن ہم پھر بھی کسی کو ڈانٹتے نہیں ہیں, ویسے بتا رہا ہوں کہ نہ کوئی آئی نا. تو یعنی میری یعنی طبیعت پرسنلی میں یعنی میری طبیعت میں بہت زیادہ مزہ ہے, اور مزہ والا شخص ہی پھکیاں دے سکتا ہے, اینٹی وینم دے سکتا ہے, الزامی جواب دے سکتا ہے, ورنہ ہم سکا سڑا بندہ یہ کام نہیں کر سکتا. جی جی جو ان کے بارے میں تھوڑا سا کرتے ہیں کہ جو ذہنی پریشانی سے ہاتھ تو نہیں اٹھاتے ہوتے, لیکن ایک دو فیملیز کے بارے میں ایسا دیکھنا ملتا ہے کہ وہ اتنی ٹینشن دیتے ہیں کہ وہ گھر کی بیوی جو ہے وہ اتنی ڈپریشن, وہ بھی حرام ہے نا جی. نہیں وہ بھی حرام ہے. اس میں تو قرآن میں یہ آیا ہے کہ جب میاں بیوی کا اس طریقے سے اختلاف ہو, ایک حکم مرد کی طرف سے ایک عورت کی طرف سے آئے, اور وہ آپس میں یعنی جس کو یعنی عورت والی سائڈ کے لوگ بھی حکم مانے اپنا, اس کا فیصلہ قبول کریں گے, اور مرد والے بھی, پھر وہ آپس میں یعنی ٹرمز اینڈ کنڈیشن طے کریں. اور اگر آپ کو یہ اندازہ ہو جائے کہ یہ بیانڈ ریپیئر ہے, تو فوراً سے پہلے خلا کی طرف چلے جانا چاہیے اگر یہ ساری چیزیں اسٹیبلش ہو جائیں. یہ جو لوگ زبردستی نکاح چلاتے رہتے ہیں نا, ایک بچہ ہوا, 2 ہوئے, 3, 4, پھر 10 سال کے بعد پھر بھی لادی ہو ہی جاتی ہے,
تو اس وقت بڑا کام بگڑ چکا ہوتا ہے. صحیح. ٹھیک ہے؟ اس لیے اس طلاق کو حلال رکھا گیا ہے. ناپسند ضرور ہے لیکن حلال ہے کہ بسا اوقات جینورلی طلاق لینی پڑ جاتی ہے. ٹھیک. اسی طریقے سے بعض اوقات شادی کے بعد یعنی مرد جو ہے وہ یعنی یہ ابھی جو بے اولادی والے معاملات چل رہے ہیں اس میں اکثر اوقات یعنی مردوں کے ساتھ بھی اس طرح کا معاملہ نکل آتا ہے. صرف عورتوں کے ساتھ نہیں، مردوں میں بھی بانچ پان ہوتا ہے. تو وہ تو بہت کم ہوتا ہے کہ ان کی بیویاں طلاق لے لیں، بے شک. لیکن ادھر مرد جو ہے وہ دوسری تیسری کے لیے ایڑی اٹھا اٹھا کے دیکھ رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ تو یہ بھی تو دیکھنا چاہیے. اور میں کہتا ہوں اکثر ایک عورت جس کا مرد بیمار ہو جائے پوری زندگی اس کی خدمت کرتی رہتی صحیح. ہے، بالکل. اور اس کے اگینسٹ اگر عورت بیمار ہو جائے تو مرد تو جناب دوسری تیسری شادی چھپا کے کر بیٹھتا ہے. تو پھر دیکھ لیں آپ فرق کتنا ہے. دوسری طرف یہ مجازی خدا بنے ہوئے جعلی قسم کے، اور حالت یہ ہے. تو پھر سر خدا آپ کو بڑا شوق ہے بننے کا مجازی، تو پھر خدا والا حوصلہ بھی رکھے نا. خدا تو عطا ہی عطا ہے، لیتا کسی سے نہیں، دیتا ہی دیتا ہے. تجھے خدمتیں کراتے رہتے ہو، چھڑے ہی خدا بڑے ہوئے ہو مجازی خدا. ٹھیک ہو گیا. جزاک اللہ.